اپنے آپ کو ساری دوسری اشیاء سے قطع نہیں کر لو گے, چھوڑ نہیں دو گے اور ایک راہ نہیں اختیار کر لو گے, اس وقت تک تمہاری بات سمجھ میں نہیں آئے گی. آپ بہت کثیر المقاصد لوگ ہیں, ہمارے بہت سے مقاصد کثیر ہوتے ہیں. مثلا یہ کہ میری بیوی چاہتی ہے کہ وہ نوکری بھی کر لے, روٹی بھی پکا لے, آٹا بھی گوندھ لے, ٹیلی فون پہ بھی جواب دے لے, چگلی میٹنگ میں بھی چلی جائے, صبح ان کی 10 سے 11 بجے تک ایک چگلی میٹنگ ہوتی ہے وہ بھی اٹینڈ کر آئے, اس کے بعد بازار بھی چلی جائے درزی کے ساتھ بھی. اتنے مقاصد جو ہیں یہ اکٹھے کر کے تو پھر آپ کو ایک راستہ نہیں ملتا. وہ تو یہ ہے کہ باہر کے سارے پٹ گھیر دو تو پھر اندر کا دروازہ کھلتا ہے, جب باہر کے پٹ کھلے رہیں گے تو پھر ایسی. اور ہم ان سے یہ ضد کرتے تھے کہ جی ایسے کیسے ہو سکتا ہے, ہم تو ایک خاص وضع کی زندگی بسر کر رہے ہیں, ایک انداز کے ہم زندگی میں گزر رہے ہیں, تو ہم اس سے باہر کے پٹ کیسے بند کر سکتے. اور وہ بار بار سمجھاتے تھے اس بات کو کہ آپ کو یک درگیر و محکم گیر ایک راستہ ضرور اختیار کرنا ہے, چاہے دنیا کا کوئی بڑا کام کرنا ہے, چاہے دین کا, چاہے روحانیت کا, چاہے مادیت کا, اتنی جگہ پر اپنے آپ کو تقسیم کر کے آپ کچھ نہیں کر سکتے. یہ آپ کو فیصلہ کرنا ہے کہ یہ آپ کا ٹارگٹ ہے, یہ آپ کا متمع نظر ہے اور یہاں پر آپ نے پہنچنا. بات چھوٹی چھوٹی لیرے کتیرے چمٹکی آئیں گی تو فیصلہ نہیں ہو سکے. تو ہمیں اس بات کا بڑا دکھ ہوتا تھا. حضرت بابا بلے شاہ اپنے مرشد کے پاس آئے, شاہ عنایت کے پاس, شاہ عنایت لاہور میں ہوتے تھے, بلے شاہ قصور میں آ جاتے تھے, کچھ جھگڑا کرتے تھے, کوئی ان کے سامنے ناچتے تھے, کبھی ناراض ہو جاتا تھا ان کا گرو. تو انہوں نے کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں اپنے باطن کے سفر میں کہ میں اللہ تک کیسے پہنچوں. تو حضرت شاہ عنایت نے فرمایا کہ تمہیں کسی چیز سے محبت ہے؟ انہوں نے کہا مجھے کسی خاص چیز سے تو محبت نہیں ہے, میں تو ایک لاڈلا بچہ ہوں سیدوں کا اور اچھی زندگی بسر کر رہا ہوں, لیکن ہماری محبتیں تو تقسیم ہوتی ہیں. انہوں نے کہا پھر بھی تمہیں کوئی سی چیز. تو بابا بلے شاہ نے کہا مجھے اپنی بھینس بہت پیاری رکھی ہوگی, خوبصورتی ہے, وہ مجھے بہت اچھی لگتی. تو آپ نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر آپ اپنے بھینس سے محبت کریں, اللہ کو چھوڑے اس میں کیا رکھا ہے, تم بھینس ہے تمہاری پیاری ہے تم اس میں لگن میں لگے. تو اس نے کہا ٹھیک ہے آپ نے جو کہہ دیا تو ہم اس بات کو مانتے ہیں. وہ چلے گئے, کوئی مہینہ ڈیڑھ مہینہ 40 دن وہ کہتے ہیں وہ اپنے گھر پہ رہے. اور پھر دل میں خیال آیا کہ میں چل کے مرشد سے ملوں اور ان کو اپنا احوال بیان کروں. تو وہ جب آئے تو یہ عنایت شاہ قادری یہ اپنے دروازے میں سے سینگ نہیں گزر سکتے, وہ اتنی کیفیت تاری ہوئی تھی کہ وہ خود ساری ذات جو تھی وہ بھینس میں بدل گئی تھی. تو جب اتنا سارا بندہ اختیار کرے رستہ, اور جو کہ بڑا مشکل مقام ہے, ہم سے تو ہو نہیں پاتا اور ہم ساری عمر کوشش میں بھی لگے رہے, کوشش تو نہ کہ یہ آرزو میں لگے رہے, لیکن وہ اس راستے کو پکڑا جاتا نہیں. لیکن ٹیچر مرشد مینٹر گرو یہی بتاتے رہتے ہیں کہ آپ کو پہلے اپنا آپ پہچاننا ہے اور آپ نے اپنی ذات کو بکھاننا ہے اور اس کا انالیسس کر کے دیکھنا ہے کہ اس میں کیا کچھ چیزیں موجود ہیں. جب آپ وہ پکڑ لیں گے تو پھر آپ کو آسانی ہونی شروع ہوگی. لیکن مجھے واقعی نہیں پتا ہے کہ میں کون ہوں. میں چھوٹا سا تھا جیسے آپ چھوٹے تھے 2 سال تک کا, تو میں ایک معصوم بچہ تھا, پیارا بچہ تھا, اچھا بچہ تھا, نیک تھا, مخلص تھا. میں اپنے آپ کو جانتا تھا اپنے کھلونوں کے حوالے سے, اپنے ماں باپ کے حوالے سے. ایک دن ایسا ہوا کہ میری خالہ ہمارے گھر آئی, میری ماسی, جیسے آپ کی ماسیں آتی ہیں. تو اس نے کہا آپا یہ تو بہت پیارا بچہ ہے, ماشاء اللہ بڑی خوبصورت ہے, یہ تو بھائی جان جیسا ہے. میں نے پہلی دفعہ سنا, میں نے کہا میں ابا جی جیسا ہوں, آئی ایم اے لٹل ابا. تو میری وہ معصومیت کٹ ہونی شروع ہو گئی اور میں ابا جی بن گیا. پھر دوسری میری پھوپھی آئی, اس نے کہا یہ تو ماشاء اللہ بہت ذہین بچہ ہے, یہ تو اپنے بڑے بھائی سے بھی جائے. میں نے کہا میں بڑے بھائی کو کاٹتا ہوں اور آگے گزرتا ہوں ذہین. تو ہر انسان, آپ سب, میں, اس لاہور میں جتنے لوگ بستے ہیں, لاہور سے باہر 14 کروڑ اور پھر پوری دنیا میں بسنے والے لوگ, ہر شخص
اپنی ذات کے بارے میں، اپنے سیلف کے بارے میں نہیں جانتا ہے. ہر شخص نے اپنی ذات کے گرد پھٹے سائن بورڈ لٹکائے ہوئے ہیں، سنگلی ڈال کے گلے میں، ایک اوپر لکھا ہے ذہین، میں نے لکھا ہوا ہے رائٹر، انہوں نے کہا ہے سائیکالوجسٹ، اس نے کہا ہے ڈاکٹر. اپنی ذات کیا ہے وہ ان پھٹوں کے نیچے چھپی ہوئی. اصل جو چوزا ہے نا وہ نہیں ملتا، جب تک وہ نہیں پکڑا جائے گا، وہ جو ان سائن بورڈوں کے درمیان درمیان چلتا ہے. ہم جب بھی کسی سے ملتے ہیں اپنا سائن بورڈ دکھاتے ہیں کہ میں ایک ڈرامہ آرٹسٹ ہوں، یہ کہے گی کہ جی میں ایک رائٹر ہوں، یہی دکھاتا رہتا ہے. تو مراقبہ کرنے سے آپ کو اپنے اندر کا حال معلوم، زور لگاتے اور نہ بھی معلوم ہو تو پھر کوئی بات نہیں، وہ کہتے ہیں کہ اسے کرے. اچھا، ان کی یہ بات سن کے پریشان ہو کے اور بار بار اس بات کو سن کر میں بھی آپ سے بار بار یہ عرض کروں گا اگلے دو ہفتے کہ کس طرح سے بیٹھنا ہے اور کس طرح ہم کو سکھایا گیا تھا. تو دوسرا شوق جو میں اپنی جینٹل مینشنس اور اپنی شیخی کا اور تکبر کا تھے، وہ یہ تھا کہ میں چونکہ بڑے اونچے ہائی لیول سوسائٹی میں بھی ساتھ ساتھ آنا چاہتا تھا، تو میں گولف کھیلنے لگا. بڑی نفرے کی چیز ہوتی، ہم نے تو نام بھی نہیں سنا تھا. میں نے ہاف سیٹ خرید لیا آئرن کا، تو جناب نکال کے کیری ساتھ ہونا اور چھ نمبر کی چوٹی اس کے ساتھ چلتے جانا ہے. تو ہم نے کہا کہ موسم بہت اچھا ہے تو گولف گراؤنڈ میں چلیں. پھر ریلوے کی گولف گراؤنڈ تھی، وہ بابا جی کے ڈیرے کے بہت قریب تھی، دونوں چیزیں ساتھ ساتھ چل. جب ہم وہاں گئے تو وہ ایک مصروف دن تھا، سرکاری دن تھا، لوگ اپنے اپنے کام میں مصروف تھے، صبح کے وقت ظاہر ہے کوئی نہیں تھا. لیکن میں نے دیکھا ایک گروپ آف پیپل، بہت سے لوگ بڑے شوقین مزاج وہاں فیلڈ میں جمع تھے، اور ایک شخص جو تھا وہ اگینسٹ دا ہول، اس کا کھلاڑی مد مقابل نہیں تھا، وہ اگینسٹ دا ہول کہ کتنے اس نے ڈالنی ہے، پٹ کرنی ہے اپنی گیند سوراخ میں، وہ کھیل رہا تھا. تو میں بھی چلا گیا، 15-16-20 آدمی، اور وہ دیکھا گورا تھا، سنہرے بالوں والا، خوبصورت سفید، بڑا تھن لین آدمی. اور وہ ساتھ جب وہ چلتا تھا تو کیڈی جو ہوتا ہے نا، تھیلا اٹھایا ہوا تھا جو نکال نکال کے دیتا ہے اس کو آئرن، وہ اس کے ساتھ کندھا سا ملا کے چلتا تھا، ورنہ عام طور پہ دور چلتے ہیں. آگے جا کے جہاں گیند گرا ہوا ہوتا تھا وہاں وہ کہتا تھا کہ کون سی نمبر کی میں نکالوں آئرن، وہ بولتا تھا اور وہ لگاتا تھا، پھر چل پڑتے تھے ہم بھی اس کے ساتھ چلتے. جب خاتون حضرات آخری مقام پر پہنچے ہیں اور پٹ میں اور اس گیند میں کافی 12 فٹ کا فاصلہ ہوگا، اور قیدی نے اسے پتھر نکال کے دیا جس سے گیند، تو اس نے تھوڑی دیر تول کے اپنا وزن اور اس خوبصورتی کے ساتھ ہٹ کیا کہ وہ جا کے بال ٹھک اس میں گرا، ہم سب نے تالی دی، اور اس نے ہاتھ اٹھا کر اور اپنا پتھر اوپر، اللہ کا شکریہ ادا کیا اس گورے نے. جب اس نے چہرہ اوپر اٹھایا تو ہم حیران رہ گئے دیکھ کے کہ وہ اندھا تھا، دیکھ ہی نہیں سکتا تھا، اس کی دونوں آنکھیں جو تھیں وہ پتلیوں سے محروم تھیں اور بالکل سفید تھی. تو ہم تو اس کے گرد جمع ہو گئے کہ گولف کھیل رہا ہے اور کہاں سے چلا ہے اور کہاں تک پہنچا ہے، کہاں پہنچ کے اس نے یہ کر. تو ہمارے ریلوے کے آفیسر تھے، اس نے کہا کہ ایکسکیوز می سر، بٹ یو آر بلائنڈ. تو کہنے لگا یو ہیو ٹو بی بلائنڈ ٹو سی، جب تک آدمی اندھا نہیں ہوتا اس وقت تک دیکھ نہیں سکتا. اب یہ جو بات میں وہاں سن کے آیا تھا نا، اس کی مجھے ایک مثال ملی کہ ہر اور کام سے اندھا ہوں، لیکن اس معاملے میں میری نظر جو ہے وہ سٹریٹ، میں نے ساری دنیا کو چھوڑ دیا ہوا ہے اور میں نے گولف کی اس گیند کے اوپر اپنی توجہ پوری کر دی. تو پھر ہم اس سے پوچھنے لگے کہ سر یہ کیسے ہوا؟ اس نے کہا میں برما کے فرنٹ کے اوپر تھا کیپٹن، تو ایک بم پھٹا ہے جس نے ہمیں جسمانی نقصان تو نہیں پہنچایا، لیکن اس کی لائٹ اتنی تیز تھی، میں جھکا ہوا تھا ٹینک کے اوپر کہ وہ نارنجی اور سفید شمائن تھے، تو اس نے میری آنکھوں کا برحال، میں اسی وقت ہی اندھا، کچھ نہیں دیکھا جب سے اب تک میں ایسے ہی رہا. پھر میں نے یہ تہیہ کر لیا کہ میں زندگی بسر کروں گا
اور سجگے آدمیوں کی طرح سے بینا آدمیوں کی طرح سے زندگی بسر کروں گا. پھر میں نے گروسپو کے ایک بازار میں وہ کر لی ایک دکان پہ نوکری جو کھیلوں کا سامان بیچتے. دو تین دفعہ تو میری بیوی میرے ساتھ گئی بس کے اوپر, پھر میں نے کہا چھوڑ دو مجھے, میں تیل آئی جاؤں گا. تو میں بس پہ جاتا تھا ایک خاص مقام پر جہاں بس کھڑی ہوتی تھی, میں کنڈکٹر دس جو پلیس ٹوگیدر, میں اترتا تھا, اتر کے ایک کھمبے کو ہاتھ لگا کر ایک خاص موٹائی کا کھمبا, پھر میں دوسری سڑک جاتا تھا اس کے ساتھ جھول کے, اور جھول کے میں دس قدم چلتا تھا تو مجھے خوشبو آتی تھی